سوچتی تھی جو میں وہی نکلی، بات پہلی ہی آخری نکلی۔ سوچتی تھی جو میں وہی نکلی، بات پہلی ہی آخری نکلی۔ میں نے کاغذ پہ اس کا نام لکھا، میری پوروں سے روشنی نکلی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت دعائیں، بہت شکریہ۔ میں نے کاغذ پہ اس کا نام لکھا، میری پوروں سے روشنی نکلی۔ ہے جب واقعہ محبت کو موت سمجھا تھا زندگی نکلی۔ اور ایک غزل سے چند اشعار۔ اس کا رشتہ ہے فقط نیند کے آثار کے ساتھ، اس کا رشتہ ہے فقط نیند کے آثار کے ساتھ، خواب لگتا ہی نہیں دیدہ بیدار کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔ اس کا انداز محبت میں ڈرا مائی ہے، ہو گیا عشق مجھے ایک اداکار کے ساتھ۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ اس کا انداز محبت میں ڈرا مائی ہے، ہو گیا عشق مجھے ایک اداکار کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔ جو بھی ملتا ہے یہی کہتا ہے آرام کرو، گفتگو کرتا نہیں کوئی بھی بیمار کے ساتھ۔ بہت دعائیں، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جو بھی ملتا ہے یہی کہتا ہے آرام کرو، گفتگو کرتا نہیں کوئی بھی بیمار کے ساتھ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک غزل سے چند اشعار۔ جیت کو ہار ہونے دینا نہیں، در کو دیوار ہونے دینا نہیں۔ جیت کو ہار ہونے دینا نہیں، در کو دیوار ہونے دینا نہیں۔ عشق رکھوں گی دور ہجر سے میں، پھول کو خار ہونے دینا نہیں۔ بہت اچھا، بہت شکریہ۔ عشق رکھوں گی دور ہجر سے میں، پھول کو خار ہونے دینا نہیں۔ اب محبت پہ بات مت کرنا، اب محبت پہ بات مت کرنا، میں نے انکار ہونے دینا نہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہجر میں شاعری کروں گی میں، خود کو بیکار ہونے دینا نہیں۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت دعائیں۔ بتا رہی ہے میری بے بسی محبت ہے، بتا رہی ہے میری بے بسی محبت ہے، کسی کے ساتھ مجھے واقعی محبت ہے۔ بہت شکریہ۔ بتا رہی ہے میری بے بسی محبت ہے، کسی کے ساتھ مجھے واقعی محبت ہے، میں اس سے پہلے کہیں اور مبتلا رہی ہوں، یہ اپنے ساتھ میری دوسری محبت ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میں اس سے پہلے کہیں اور مبتلا ہوئی تھی، یہ اپنے ساتھ میری دوسری محبت ہے، اور میرے سخن نے مجھے زندگی عطا کی ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میرے سخن نے مجھے زندگی عطا کی ہے، میرے لیے تو میری شاعری محبت ہے۔ اور کسی کے دل میں مسلسل ٹھکانا چاہتی ہوں، کسی کے دل میں مسلسل ٹھکانا چاہتی ہوں، میں اپنے عشق کو منظر پہ لانا چاہتی ہوں۔ کسی کے دل میں مسلسل ٹھکانا چاہتی ہوں، میں اپنے عشق کو منظر پہ لانا چاہتی ہوں۔ ہر ایک سمت عبوری خوشی میسر ہے، مگر میں دیر تلک مسکرانا چاہتی ہوں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اور میرے مزاج کی بے چینیاں بتاتی ہیں، کوئی تو ہے میں جسے غائبانا چاہتی ہوں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اور ایک غزل سے کچھ اشعار۔ خواہشوں کا گلا دباتے نہیں، خواہشوں کا گلا دباتے نہیں، عشق میں اس قدر رلاتے نہیں۔ بہت شکریہ۔ خواہشوں کا گلا دباتے نہیں، عشق میں اس قدر رلاتے نہیں، میری آنکھیں ہیں سب کے ہونٹوں پر، لوگ اب شعر گنگناتے نہیں۔ بہت شکریہ۔ میری آنکھیں ہیں سب کے ہونٹوں پر، لوگ اب شعر گنگناتے نہیں۔ شہر والے کبھی بھی یاد رہے، دشت کی رونقیں بڑھاتے نہیں۔ شہر والے کبھی بھی یاد رہے، دشت کی رونقیں بڑھاتے نہیں۔ عشق بارے دیگر نہیں کرنا، آزمائے کو آزماتے نہیں۔
بہت شکریہ. عشق بارے دیگر نہیں کرنا, آزمائے کو آزماتے نہیں. بہت شکریہ. گنگناتی ہوں اور دیکھتی ہوں, دکھ سناتی ہوں اور دیکھتی ہوں. گنگناتی ہوں اور دیکھتی ہوں, دکھ سناتی ہوں اور دیکھتی ہوں. آج کل ایک بدن کے آئینے میں مسکراتی ہوں اور دیکھتی ہوں. بہت شکریہ. جیت کا لطف لے لیا ہے اب, ہار جاتی ہوں اور دیکھتی ہوں. بہت شکریہ, بہت شکریہ اور بہت شکریہ. بہت دعائیں. جی ضرور, جی ضرور. یہ ہنر سب کو ہی عطا ہوا تھا. بہت شکریہ. یہ ہنر سب کو ہی عطا ہوا تھا, ہر کوئی عشق سے بندھا ہوا تھا. خود سے میں اس لیے مخاطب تھی, آئینہ سامنے پڑا ہوا تھا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بہت دعائیں, بہت دعائیں. خود سے میں اس لیے مخاطب تھی, آئینہ سامنے پڑا ہوا تھا. میں محبت ہی اوڑھتی تھی, میرے ہر دوپٹے پہ دل بنا ہوا تھا. بہت شکریہ. دعائیں. میں محبت ہی اوڑھتی تھی, میرے ہر دوپٹے پہ دل بنا ہوا تھا. اور اس سے ٹکرا کے مر گئی تتلی, پھول دیوار پر بنا ہوا تھا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. بہت دعائیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اس سے ٹکرا کے مر گئی تتلی, پھول دیوار پر بنا ہوا تھا. اور بہت شکریہ, بہت شکریہ. رنج سارے اٹھا لیے صاحب, عشق میں نے بہا لیے صاحب. عشق میں بامراد ہونا ہے, کوئی رستہ نکال لیے صاحب. بہت شکریہ, بہت شکریہ. عشق میں بامراد ہونا ہے, کوئی رستہ نکال لیے صاحب. درد کیجئے سبھی ہوا کے سپرد, اب یہ سکے اچھالیے صاحب. اور سامنے اور نہ دھیان میں تم ہو, آج کل کس جہان میں تم ہو. سامنے اور نہ دھیان میں تم ہو, آج کل کس جہان میں تم ہو. کام رہنے لگے ادھورے میرے, اس کا مطلب گمان میں تم ہو. بہت شکریہ. عشق لکھا ہے خط میں کیا موجود, پیس کے خاندان میں تم ہو. بہت شکریہ, بہت دعائیں. اور میں تعلق کو رد کروں کیسے, میں تعلق کو رد کروں کیسے. میرے ہر ایک بیان میں تم ہو. بہت شکریہ.